ها نبني تجري سبي بي اجتماع میں لڑکے پنڈال بناتے ہوئے جسی میں کون سا ہے یہ لال ہوئے یہاں پہ چاروں طرف آپ دیکھ سکتے ہیں لوگ ہی لوگ ہیں اور یہ کچھ جگہ آپ کو خالی نظر آ رہے ہیں اور یہ شام تک آپ کو یہ بھی خالی نظر نہیں آئیں گے اتنے زیادہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں یہاں پہ اب سالن بنانے کی تیاری ہو رہی ہے دوستوں کے ساتھ یہاں پہ ہم پیاز وغیرہ کاٹ رہے ہیں تاکہ جلدی جلدی سالن بنائیں کیونکہ عصر کے بعد پھر انشاءاللہ تعالیٰ تعلیم چال کے لگیں گے اور تقریب شروع ہو جائے گی اجتماع شروع ہو جائے گی ابھی لوگ کافی جگہوں سے پہنچنا شروع ہو گئے ہیں اجتماع میں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں اور کل تو یہاں پہ پھر پاؤں رکھنے کی جگہ بھی نہیں ہوگا یہ آج پہلا دن ہے تو اس طرح سے رش ہے ہاں کیسے ہو ویڈیو ہے ویڈیو ہاں استاد ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ سنا خرید تھا ٹھیک ٹھاک ہیں ماشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں انشاءاللہ امین دس بجے ڈیلی تعلیم کا حلقہ لگتا ہے تو آج آپ لائیو دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ تعلیم کا حلقہ لگا ہوا ہے ماشاء اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ جس شخص نے قرآن پڑھا پھر اس کو حفظ یاد کر لیا زبانی یاد کر اس کے حلال کو حلال جانا اور اس کے حرام کو حرام حق تعالیٰ شانہ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے اور اس کے گھرانے میں سے ایسے دس آدمیوں کے بارے میں اس کی شفاعت قبول فرمائیں گے جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آرائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد نقل کر گئے کہ ہما مردما قرآن پڑھے تھا اور قرآن مجید زبانی یاد خدا مطلب قرآن حافظ کی تھا قرآن حلال حلال کس کا سمجھرا قرآن اللہ تو ہما حرام حرام ہما حرام سمجھرا ہمیں حافظ ہے کس نے لوگ والا ملا پا ہمیں کے مردوں کے ہمانی واسطہ پہ جہنم واجب بھی دی ہے اللہ تعالیٰ قیامت و شاہ میں حافظ قرآن شفار سے وجہ ہما جنت داخل کرنا